نام تسلیمہ سبحان میں آنگنواڑی ایسوسیشن کی پریزیڈنٹ ہم اس لیے اس سڑک پر پھر سے آئے ہیں کیونکہ ہمارے جو مسئلے ہیں وہ حکومت نے پورے نہیں کیے ہیں ہمیں افسوس ہے انہوں نے ہمیں دو مہینے کے بعد بھی ہم سے غداری کی ہے ہمیں کوئی اچھا جواب دیا ہی نہیں بجٹ میں بولا کہ آپ کا بجٹ میں ہم اعلان کریں گے مگر بجٹ سیشن بھی ختم ہو گیا ہے ہم انصاف چاہتے ہیں ہم درابو صاحب سے کہتے ہیں کیا ہم کام نہیں کرتے ہیں کیا ہم ڈپارٹمنٹ کا کام نہیں کرتے ہیں کیا ہم الیکشن کا کام نہیں کرتے ہیں کیا ہم ویس شہروں کا کام نہیں کرتے ہیں ہم ان سے پوچھنا چاہتے ہیں ہم نے کون سا گناہ کیا ہے جب 10,000 روپے دلی والی لڑکیاں لیتی ہے تو ہم نے کون سا گناہ کیا ہے ہم کہیں کیوں نہیں لیں گے کیا ہم ان سے کام کام کرتے ہیں کیا ہم سروے نہیں کرتے ہیں کیا ہم پوری انفارمیشن نہیں دیتے ہیں کیا ہم منتھلی پروگرس رپورٹ نہیں دیتے ہیں کیا ہم گھر گھر نہیں جاتے ہیں جو ایک عورت کے لیے شرم کی بات ہے روز گھر گھر جانا روز کسی سے پوچھنا آپ نے کیا بنایا ہے آپ نے کیا کھایا آپ کے بچے کا حال کیا ہے ہم پوچھنا چاہتے ہیں دربو صاحب سے کیا ان کی بیٹیاں نہیں ہیں ہم محبوبہ جی سے پوچھنا چاہتے ہیں اے محبوبہ جی ہماری بہن جب آپ کا الیکشن تھا تو آنگنواڑی ورکری آگے آگے تھی ہمیں شرم آتی ہے آپ بولنے میں جو بھی ڈیوٹی ہوتی ہے وہ آنگنواڑی ورکر سے لیتی ہے ہم پوچھنا چاہتے ہیں ہم نے کون سا گناہ کیا ہے ہماری تنخواہ ہے کیا آپ دیکھیے 3600 روپے کون سی عورت کام کرے گی کون سا گھر چلائے گی کون بے سہارا عورت ہے آنگنواڑی ورکر جن کے پاس کوئی سہارا نہیں ہے وہ آنگنواڑی ورکر ہے ہم چاہتے ہیں ہمارے جو آرڈر ہمیں اس میں بڑھوتی ہو جائے جس طرح 10,000 روپے دلی والوں نے لیے ہمیں بھی 10,000 روپے کر دو اور ہماری لڑکیوں کو اس وقت ڈپارٹمنٹ میں کر رہا ہے ایڈیٹر ہم پوچھنا چاہتے ہیں کیا جو جس نے 40 سال اپنے ڈپارٹمنٹ کو دیا ہے کیا وہ اس وقت خالی ہاتھ جائے گی وہ کس کے سہارے رہے گی ابھی میرے سامنے ایک عورت آئی تھی روتے روتے بولی میڈم میں نے انہوں نے مجھے ریٹائر کر دیا میں پوچھنا چاہتی ہوں اس ڈپارٹمنٹ سے اس پردیش کے افسر سے کیا آپ کو پتا نہیں تھا اس لڑکی نے کون سا کام کیا 40 سال اس نے دیا اپنی ساری زندگی اس نے اپنی ساری زندگی دی ہے ڈپارٹمنٹ کو آپ اس وقت وہ خالی ہاتھ جا رہی ہے ہمارے مسئلے حل نہیں ہوں گے ہمارا آرم نہیں بڑھایا جائے گا ہماری ریٹائرمنٹ پورا نہیں دیا جائے گا ہمارے جتنے بھی مسائل ہیں وہ پورے نہیں کیے گئے کریں گے تب تک ہم ہڑتال پہ آج سے ہی ہم کام چھوڑ ہڑتال کا اعلان کرتے ہیں جو لڑکی مجھے دکھے گی کوئی کام کرتے ہوئے یا کسی پروجیکٹ افسر نے یا کسی سی ڈی پی نے اس کو